بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليزرن بقمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال والطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. تم پر کوئی حرج نہیں ہے کہ ان گھروں میں جاؤ جہاں کوئی رہتا نہیں جس میں کچھ تمہارا سامان ہو، اور اللہ کو معلوم ہے جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو چھپاتے ہو. کہہ دو ایمان والوں کو کہ اپنے نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے سطر کو تھامتے رہیں، یعنی اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اس میں خوب ستھرائی ان لوگوں کے لیے، بے شک اللہ باخبر ہے جو کچھ کہ وہ کرتے ہیں. اور کہہ دو ایمان والی عورتوں کو کہ وہ اپنے نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنے سطر کو، یعنی اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں، اور نہ ظاہر کرے اپنا بناؤ سگار مگر جو کھلی چیز ہے اس میں سے، اور ڈال دے اپنے اوڑھنی اپنے گریبان پر، اور نہ کھولے اپنا بناؤ سنگار مگر اپنے شوہر کے آگے یا باپ کے یا اپنے خاوند کے باپ یعنی خسر کے یا اپنے بیٹے کے یا اپنے خاوند کے بیٹے کے یا اپنے بھائی کے یا اپنے بھتیجوں کے یا اپنے بھانجوں کے یا اپنی عورتوں کے یا اپنے ہاتھ کے مال یعنی غلاموں کے، یا پھر وہ جو کاروبار کرنے والے ہیں وہ مرد کہ جو ایسے چھوٹے کہ ان کو ابھی کچھ غرض نہیں ہے، یعنی ایسے بچوں جو نابالغ ہیں، یا لڑکوں کو جنہوں نے ابھی اپنے علاوہ عورتوں کو نہیں پہچانا، یعنی کم عمر نابالغ بچے، اور نہ مارے اپنا زمین پر پاؤں تاکہ جانا جائے جو چھپاتے ہیں اپنا زیور، اور توبہ کرو اللہ کے سامنے سب مل کر اے ایمان والو تاکہ تم بھلائی کو پہنچو. یعنی جن مکانوں میں کوئی خاص آدمی نہیں رہتا، نہ کوئی روک ٹوک ہے، یا پھر عام جگہ ہیں، مثلا مسجد، مدرسہ، خانقاہ، سرا وغیرہ، اگر وہاں تمہاری کوئی چیز ہے یا تم کو اس کے برتنے کی ضرورت ہے کچھ دنوں کے لیے، تو بے شک وہاں جا سکتے ہو، اس کے لیے استحضام کی ضرورت نہیں. اس طرح کے مسائل کی تفصیل کتب فقہ میں دیکھنی چاہیے. اس نے تمہارے تمام کھلے چھپے حالات کی رعایت سے یہ احکام مشروع کیے ہیں، جن سے مقصود فتنہ و فساد کے مداخل کو بند کرنا ہے. مومن کو چاہیے کہ اپنے دل میں اسے غرضوں کو پیش نظر رکھ کر عمل کرے. بد نظری عموماً زنا کی پہلی سیڑھی ہے، اس سے بڑے بڑے فواہش کا دروازہ کھل جاتا ہے. قرآن کریم نے بدکاری اور بے حیائی کے انسداد کرنے کے لیے اول اسے سوراخ کو بند کرنا چاہا، یعنی مسلمان مرد و عورت کو حکم دیا کہ بد نظری سے بچیں اور اپنے شہوت کو قابو میں رکھیں. اگر ایک مرتبہ بے ساختہ مرد کی کسی اجنبی عورت پر یا عورت کی کسی اجنبی مرد پر نظر پڑ جاوے تو دوبارہ ارادے سے اس کے طرف نہ دیکھے، کیونکہ یہ دوبارہ دیکھنا اس کے اختیار سے ہوگا جس میں وہ معذور نہیں سمجھا جا سکتا. اگر آدمی نگاہ نیچے رکھنے کی عادت ڈالے
اور اختیار و ارادے سے ناجائز امور کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھے تو بہت جلد اس کے نفس کا تزکیہ ہو سکتا ہے. چونکہ پہلی مرتبہ دفاتن جو بے ساختہ نظر پڑی ہے ازراہ شہوت و نفسانیت نہیں ہوئی, اس لیے حدیث میں اس کو معاف رکھا گیا. شاید یہاں بھی من ابصارہم میں من کو تویزیہ لے کر اسی طرح اشارہ فرمایا, حرام کاری سے بچیں اور سطر کسی کے سامنے نہ کھولیں. الا عند من ابا الشارع من الازواج امام لکت ایمانہم, پھر آنکھ کی چوری اور دلوں کے بھید نیتوں کا حال سب اللہ کو معلوم ہے, لہذا استخیال کر کے بدنگاہی اور ہر قسم کے بدکاری سے بچو, ورنہ وہ اپنے علم کے موافق تم کو سزا دے گا. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. حضرت شاہ صاحب نے ما یصنعون سے مراد غالباً جاہلیت کی بے اعتدالیاں لی ہیں, یعنی جو بے اعتدالیاں پہلے سے کرتے آئے وہ اللہ کو سب معلوم ہے, اس لیے اب اس نے اپنے پیغمبر کے ذریعے یہ احکام جاری کیے تاکہ تمہارا تزکیہ ہو جاوے. تین آیتیں تلاوت کی گئی تھی, لیکن چونکہ مضمون بہت تفصیل سے یہاں پر ذکر کیا گیا اور مفصل احکام ہے, اس لیے دو آیتوں کی تفسیر پر آج اکتفا کیا جاتا ہے. گزشتہ کل جو مضمون بیان کیا گیا وہ استئذان سے متعلق تھا, یعنی کسی کے گھر اگر جانا ہے تو اجازت لینے کے آداب اور طریقے بتلائے گئے تھے, اور اللہ نے صاف فرمایا کہ لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتى تستأنسوا وتسلموا على اہلها, اپنے گھر کے علاوہ کسی اور کے گھر جانے کی ضرورت پیش آوے تو بغیر اجازت کے ہرگز مت جاؤ, یہاں تک کہ تم اجازت لو اور اجازت کا طریقہ بتلایا کہ سلام کرو, اور اگر اجازت ملتی ہے تب تو داخل ہو جاؤ, اور اگر اجازت نہ ملے تو واپس جاؤ, اور واپس جانے کو برا نہ سمجھو. پھر اسی طرح سلام کے بارے میں بتلا دیا گیا تھا کہ تین مرتبہ سلام کرنا چاہیے, اس کے تفصیل گزشتہ کل گزر چکی. آج کل سلام کا رواج بھی کم ہوتا جا رہا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشوا السلام بینکم, کہ اپنے درمیان میں سلام کو خوب پھیلاؤ. اب ہم میں سے یہ سمجھتے ہیں کہ عورتیں مردوں کو سلام کریں, چھوٹے بڑوں کو سلام کریں, تو ایسا کچھ نہیں ہے. جو سلام میں پہل کرے گا اس کے نام اعمال میں ایک نیکی زیادہ ملے گی, بلکہ حدیث میں تو یہاں تک آتے ذا دخلت علی اہل بیتک فسلم, جب اپنے خود گھر میں جاؤ تو سلام کرو. یکن سلامک بارکت لک ولی اہل بیتک, کہ آپ کا سلام کرنا خود اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنے گا. ایک واقعہ آتا ہے کتابوں میں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ گھر میں سلام کر کے تشریف لے جاتے. ایک مرتبہ آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے اہلیہ کے پاس گھر میں تشریف لے گئے لیکن سلام کرنا بھول گئے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یاد دلایا کہ یا رسول اللہ, آپ تو ہمیشہ سلام کر کے تشریف لاتے ہیں, میرے ماں باپ آپ پر قربان, آج کیا ہو گیا کہ آپ نے سلام نہیں کیا؟ فوراً آپ کو یاد آیا, کہا کہ عائشہ تم نے اچھی بات یاد دلائی, خدیجہ تم نے اچھی بات یاد دلائی. فوراً گھر سے باہر گئے اور دوبارہ سلام کر کے اندر تشریف لائے ہیں. اب عام طور پر کیا سمجھتے ہیں کہ عورت کو سلام کرنا چھوٹا پن ہے, بے عزتی ہوتی ہے, اور اگر کوئی جاہل عورت دیکھے تو کہے کہ عجیب آدمی ہے جورو کو سلام کرتا ہے. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا ہے, لہٰذا جو باہر سے ہے اس کو سلام کرنا چاہیے. سلام کیا ہے؟ دعا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے تم پر سلامتی ہو, اور جب اللہ کی سلامت اور حفاظت میں آدمی رہے گا تو پھر کتنا محفوظ و معمول رہے گا. تو غرض کہ استئذان کے مسائل چل رہے تھے, اسی ضمن میں یہ آیا کہ تم کسی گھر میں بغیر اجازت کے داخل مت ہو جاؤ, اور اس کے بعد یہ بھی فرمایا فَإِلَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا, اگر گھر میں کوئی نظر نہ آئے تو اس وقت تک داخل مت ہو جاؤ جب تک کہ تم کو اجازت نہ ملے, اور واپس جانے کے لیے گئے تو خندہ پیشانی سے واپس آ جاؤ. اب جو آیت تلاوت کی گئی اس میں ایسا لکھا ہے جس کا معنی حاصل کہ بعض جگہ ایسے ہوتے ہیں جو عمومی ہوتے ہیں, مثلا مسجد ہے, اب یہاں کس اجازت لے گا, یا مدرسہ ہے, یا خانقاہ, یا سرا وغیرہ جو مسافروں کے ٹھہرنے کے لیے بنائی جاتی ہے, تو ایسے پبلک پلیس میں جانے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں ہے. وہاں پر آدمی بغیر اجازت کے بھی جا سکتا ہے, البتہ اس کے بھی آداب ہیں, اس کی رعایت کرنی چاہیے. اسی کو بیان کیا کہ تم پر کوئی حرج نہیں, ایسے گھروں میں داخل ہو جاؤ
جہاں پر کوئی بستا نہیں اور اس میں تمہاری کچھ ضرورت ہے، جیسے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے یا مدرسے میں تعلیم و تعلم سیکھنے کے لیے یا خانقاہ میں تربیت کے لیے یا سرا میں سفر کے اندر تھا آرام کرنے کے لیے، تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں۔ تم جو کچھ ظاہر کرتے اور چھپاتے ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمام چیزوں سے واقف ہے، وہ اس کے مطابق تمہارے ساتھ جزا و سزا کا معاملہ فرمائے گا۔ اور اس کے بعد کی آیت میں ایمان والوں کے لیے بہت بڑا اصول سکھایا گیا، یہ مذہب اسلام کا مزاج ہے کہ گناہ سے بچنے کے لیے جو اس کے اسباب ہیں اس سے بھی بچنے کی تعلیم دی گئی ہے، کیونکہ جب آدمی اس سے بچے گا تو گناہ سے بچنا آسان ہوگا۔ حدیث میں من حال حول حمد اور شکن یا قافی، جو کسی گڑھے کے اطراف میں گھومتا ہے تو یقیناً اس کے اندر گرے گا۔ چھوٹے بچے بغیر منڈیر کے چھت کے اوپر اگر ناچتے ہو تو کہہ رہے مرنے کا ہے کیا، حالانکہ مرنے کے لیے کوئی نہیں جاتا، مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر منڈیر نہیں ہے، ہو سکتا ہے بے خیالی میں گر جائے گا۔ اسی طرح اصل چیز تو حرام زنا ہے، لیکن اس کے جو اسباب ہیں، جو اس کے پہلے مرحلے ہیں، اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے بچنے کی تعلیم دی۔ جیسے اس آیت نمبر 30 میں بیان کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ایمان والوں سے کہہ دیجئے یغضوا من ابصارہم، کہ وہ اپنے نگاہیں نیچی رکھیں، یعنی نگاہوں کی حفاظت کریں۔ کیا مطلب حفاظت کرنے کا؟ کہ غیر محرم سے اپنے نگاہوں کو بچائیں، کیونکہ حدیث میں فرمایا کہ زنا العین النظر، آنکھوں کا زنا بد نگاہی ہے، یعنی آدمی پہلے بد نگاہی کرتا ہے، پھر دل دماغ میں تصورات آتے ہیں، اور پھر بات چیت کی نوبت آتی ہے، اور آہستہ آہستہ آدمی زنا میں پڑ جاتا ہے۔ اسی لیے تو پردے کو واجب قرار دیا گیا۔ ایمان والوں سے کہو کہ اپنے نگاہوں کی حفاظت رکھیں، وہ یحفظوا فروجہم، اور اپنے سطر کو چھپاتے رہیں، یعنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ معلوم ہوا کہ دونوں میں چولی دامن کا جوڑ ہے، اگر نگاہوں کی حفاظت کرے گا تو آدمی زنا سے بچے گا، اور بد نگاہی کرے گا تو پھر آہستہ آہستہ اس گناہ تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ ذالک ازکا لہم، یہ ان کے لیے خوب صفائی ستھرائی کا ذریعہ ہے، یعنی اسے اللہ تبارک تعالیٰ تقوی عطا فرمائیں گے۔ بے شک اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے، جو تم کرتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے۔ آج معاشرے میں جو عمومی گناہ پھیلے ہوئے ہیں، اس میں بد نگاہی کا بھی ایک گناہ ہے، اور افسوس تو یہ ہے کہ آج کل یہ موبائل جب سے وجود میں آ گیا، بد نگاہی اور بے حیائی اور عام ہو گئی ہے، اور معاشرے کا مزاج ایسا بن گیا کہ کوئی بھی چیز آپ بازار سے خریدو، جب تک برہنہ عورت کی اس کے اوپر تصویر نہ ہو، اس کی مارکیٹنگ نہیں ہوتی۔ جہاں عورتوں کو دیکھنا حرام ہے، اس طرح یہ برہنہ تصویریں وغیرہ اور عورتوں کے غیر محرم کی تصویریں دیکھنا یہ بھی ناجائز ہے، اور اس کی وجہ سے بھی انسان کے دل میں وسوسے آتے ہیں۔ بہت زیادہ حفاظت کی ضرورت ہے۔ اور حضرت فرماتے ہیں پیر صاحب دامت برکاتہم، کہ یہ ایسی عجیب و غریب بیماری ہے کہ آدمی کو بوڑھا ہونے کے باوجود بھی اس کی طرف توجہ دینی چاہیے اور اس کی خبر گیری کرنی چاہیے۔ اب عام طور پر لوگ کہتے ہیں کہ نگاہ پاک تو سب پاک، یہ فالتو باتیں ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا بعض عورتیں کہتی ہیں بس نگاہ پاک ہونا چاہیے، دل پاک ہونا چاہیے، غیر محرم سے ملنے میں بولنے میں کیا حرج ہے، نگاہ پاک تو سب پاک۔ ایسے کہنے والے بدتمیزوں کو قرآن کی وہ آیت اپنے سامنے رکھنی چاہیے، کیا صحابہ سے بڑھ کر کس کی نگاہیں پاک ہو سکتی تھی، صحابیات سے بڑھ کر کس کے دل اور نگاہ پاک ہو سکتے تھے، ہرگز نہیں۔ ایک مرتبہ ازواج مطہرات میں سے کچھ بیویاں حضور کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کر رہی تھی، حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندھے صحابی وہ آئے، حضور نے فرمایا احتجبا، جاؤ پردہ کرو، تو حضرت زینب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما تھی، فرمایا کہ اللہ کے نبی وہ تو اندھا ہے، اب اندھے سے کیا پردہ کرنا، یعنی آنے والے صحابی نابینا تھے، کیا پردہ کرنا۔ حضور نے فرمایا افامی انتما الستما تبصرانی، تم اندھے ہو کیا، وہ تو اندھا ہے، وہ تم کو نہیں دیکھ رہا، لیکن تم تو اس کو دیکھتے ہو۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ پردہ یہ بہت زیادہ ضروری ہے، نگاہوں کی حفاظت۔ آج عام طور پر ہمارے گھروں میں جو بیماریاں پھیل رہی ہیں، بچیوں کے بھاگنے کے واقعات آ رہے ہیں، بے حیائی پھیل رہی ہے، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ شرعی پردہ ہمارے گھروں سے نکل گیا۔ برائے نام پردہ ہے لیکن شرعی پردہ نہیں ہے۔ اللہ اس چیز کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمد، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔